خبروں کی وادی کے کشمیر کا رنگ، خبروں کی وادی کے کشمیر کا رنگ، بتاتا ہے جس میں وہ ہے یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ۔ معزز ناظرین اکرام، بیک نظر میں آپ کا استقبال کیا جاتا ہے۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ شام میں کیمیائی حملہ روسی ناکامی کے سبب ہوا، ایسا امریکی وزیر خارجہ نے کہا ہے۔ رانے شیو سینا نہیں چھوڑتے تو ریاست کی سیاست مختلف سمتوں میں گئی ہوتی، ایسا نتن گڈگری نے کہا ہے۔ جموں کشمیر کے کپواڑہ میں مارے گئے 4 در انداز، ناکام ہوئی در اندازی کی کوشش۔ آسام میں 2 سے زیادہ بچے والوں کو سرکاری نوکری نہیں دی جائے گی، ایسا وزیر صحت نے کہا ہے۔ رام مندر معاملے پر اشتعال انگیز بیان دینے والے بی جے پی لیڈر کے خلاف مقدمہ درج۔ چنئی سڑک دھسی اور سما گئی بس اور کار، بس میں 35 مسافر تھے سوار۔ یوگی آدتیہ ناتھ بنائیں گے وائپر نیٹ یو پی۔ سعودی عرب کے باشندوں کو نہیں دینا ہوگا انکم ٹیکس آج، ایسا سعودی وزیر خزانہ نے کہا ہے۔ بی جے پی کو اقتدار میں پہنچانا چاہتا الیکشن کمیشن، ایسا ارون کیجریوال نے الزام لگایا ہے۔ شام میں آئی ایس کے حملے میں 12 افراد ہلاک، مصر میں 3 ماہ کے لیے ایمرجنسی نافذ۔ کلبھوشن جادھو کو پاکستان نے سنائی سزائے موت۔ روبینا لمکا نیشنل ایوارڈ سے سرفراز، ایک ہی تاریخ والے 2 مختلف سالوں میں 2 بچوں کی پیدائش۔ اساتذہ تقرری امتحانات کے پیش نظر انجمن اسلامیہ میں خصوصی کوچنگ کلاسز کا اہتمام۔ جھارکھنڈ میں پیپلز لیبریشن فرنٹ کے انتہا پسندوں سے تصادم میں 2 پولیس اہلکار ہلاک۔ کالی کو خوش کرنے کے لیے بیٹے نے مندر میں ماں کی بلی چڑھا دی۔ منگلور دہشت گردانہ کیس، 4 مسلم نوجوان باعزت بری، 3 قصوروار قرار۔ وزیر اعظم نے بنگال کو 10,459 کروڑ روپے دینے کی یقین دہانی کرائی۔ سعودی عرب میں منشیات کی اسمگلنگ کے جرم میں 3 پاکستانیوں کا سر قلم کر دیا گیا۔ کینیڈا کے تفریحی مقام لائنز وادی میں برفانی تودے گرنے سے 4 ہلاک۔ عراقی سرحد پر داعش کے 2 خودکش حملوں میں 12 افراد ہلاک۔ اسپین کی پہلی خاتون وزیر دفاع کارمن چاکون انتقال کر گئیں۔ کشمیر میں پلواموں اور شوپیان میں کئی سرکاری اسکول نظر آتش۔ دہلی ڈیئر ڈیولز کو فتح کی پٹری پر واپس آنے کے لیے پونے سپر جائنٹس کو ہرانا ہوگا۔ رائے پور کے ایک لاج میں بھیانک آتش زدگی، 4 ہلاک۔ تمل ناڈو کے کسانوں کو وزیر اعظم کے دفتر کے باہر برہنہ مظاہرہ۔ کانگریس لیڈر ششی تھرور نے بی جے پی میں شمولیت کی خبروں کو بے بنیاد بتایا۔ راجیہ سبھا میں وزیروں کی غیر موجودگی پر چیئرمین حامد انصاری کا اظہار ناخوشی۔ فضائی آلودگی سے مل گئی، کسی حصے میں کوئی موت نہیں ہوئی ہے، ایسا جاوڈیکر نے آج کہا ہے۔ ہندوستان اور آسٹریلیا کے درمیان دہشت گردی کے خلاف باہمی تعاون میں اضافے پر اتفاق۔ ہندوستان نے چلی کو ہرا کر ہاکی وومین ورلڈ لیگ راؤنڈ 2 جیت لیا۔ شام میں امریکی میزائل حملے کے جواب میں روس اور ایران نے ٹرمپ کو جنگ کی دھمکی دی۔ پاکستان میں جادھو کو سزائے موت پر ہندوستان کے شدید رد عمل، پاک قیدیوں کی رہائی پر روک، سفیر کو طلب کیا گیا۔ ایک بڑا سوال، سری نگر ضمنی الیکشن ویلڈ رہے گا یا ہو جائے گا منسوخ؟ کشمیر کے بڈگام اور گاندربل میں دفعہ 144 انٹرنیٹ اور ریل خدمات 12 اپریل تک معطل۔